أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء صدق الله مولانا العظيم. معزز خواتین و حضرات، آج پاک سے ربیع الثانی کی 11 تاریخ ہے اور یہ تاریخ شہنشاہ ولایت سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کا دن ہے، اور اہل اسلام کے ہاں یہ ایک عام معمول ہے کہ آپ کے یا دیگر بزرگان دین کے وصال کے دن صدقات و خیرات کے ذریعے ان بزرگوں کی مقدس ارواح کو ایصال ثواب کیا جاتا ہے. اس مسئلے کی اپنی جگہ ایک شرعی اور علمی حیثیت ہے، اور لوگوں میں بہت سی غلط فہمیاں بھی پائی جاتی ہیں. کچھ لوگ اس مسئلے پر افراط اور تفریط کا شکار بھی، اس لیے میں نے اس موقع کی مناسبت سے یہ مناسب سمجھا کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ایصال ثواب کی شرعی حیثیت اور اس کے فلسفے پر روشنی ڈالی جائے. آج کی گفتگو میں انشاءاللہ ہم مطلقاً ایصال ثواب کی شرعی اور دینی حیثیت پر اور اس کے شرعی فلسفے پر اظہار خیال کریں گے، اور اگلے جمعۃ المبارک پر انشاءاللہ اسی مسئلے کے بعض دیگر اہم امور پر روشنی ڈالی جائے. قرآن مجید کی سورہ طور میں سے ایک آیت کریمہ کے چند الفاظ میں نے تلاوت کیے ہیں، جس میں باری تعالیٰ یہ ارشاد فرماتے ہیں، وہ لوگ جو ایمان لائے یعنی مخلص اور کامل مومن ہوئے اور انتقال بھی کر گئے، پھر ان کے بعد ان کی اولاد کی، ان کی ذریت کی، ان کے پسماندگان کی زندگی کا دور آیا، اور ان کی ذریت، ان کی اولاد اور ان کے پسماندگان یا ان کے لواحقین نے بھی انہی بزرگوں کی پیروی کرتے ہوئے ایمان کی راہ پر چلنے کی کوشش کی، اور انہوں نے بھی اپنے پہلے بزرگوں کی طرح ایمان میں ان کی متابعت. اس پر قرآن مجید کہتا ہے الحقنا بہم ذریتہم، وہ جو پیچھے ان کی اولاد، ان کی ذریت اور ان کے لواحقین اور متعلقین رہ گئے تھے، جنہوں نے بشرطے کے ایمان کے راستے کو نہ چھوڑا، ان کی متابعت میں وہ بھی مسلمان ہوئے، تو اگر ان کے لواحقین اور متعلقین کے عمل اعمال صالحہ خود اس قابل نہ بھی تھے کہ وہ قیامت کے دن اور آخرت میں اپنے اجر کے اعتبار سے اور عقبہ کے مقام کے اعتبار سے اپنے بزرگوں کے ساتھ ان کا شمار ہو سکے، بے شک اگر ان کے عمل اس قابل نہ بھی تھے، تو پھر بھی ہم اس سبب سے کہ یہ ان بزرگوں کے ساتھ تعلق اور نسبت رکھنے والے تھے اور ایمان میں ان کی متابعت کرنے والے تھے، اس وجہ سے ہم ان کی اولادوں اور متعلقین کو بھی قیامت میں اور آخرت میں اجر کے حساب سے اٹھا کر ان بزرگوں کے ساتھ ملا دیں. الحقنا بہم ذریتہم، ہم ان کو، ان بزرگوں کو ان کی ذریت کے ساتھ ملا دیں، ان کا حشر و نشر اور عقبہ و آخرت میں ان کو درجہ کے اعتبار سے ان کے ساتھ ملا دیں، یہ برکت ان کو ان کے نیک اعمال کے سبب سے نصیب ہوگی، وہ نیک اعمال جو ان کے پہلے بزرگ کر گئے، ان کی برکت کا ان کو بھی حصہ ملے گا. وما علتنا من عملہم من شیء، وما علتناہم من عملہم من شیء، اور ایسا ہم نہیں کریں گے ان بزرگوں کے اعمال کے اجر کا کچھ حصہ ان کو دے دیں اور وہ اس سے محروم رہ جائیں، ایسا نہیں کریں گے. جو عمل وہ کر گئے تھے، جو نیکیاں وہ کر گئے تھے، صالحیت
تقویٰ، زہد اور مرا کی زندگی جو وہ بسر کر گئے تھے اس کا تو پورا پورا اجر ان کو ملے گا، اور ان کے اعمال کے اجر میں کمی کیے بغیر ان کے اجر میں ان کو بھی شریک کر دیں، اور اس طرح ان کو شریک کر کے ہم انہیں درجات آخرت کے اعتبار سے ان کے ساتھ ملا دیں۔ اور یہ احسان کس بنیاد پر ہوگا؟ اس کی بنیادیں دو ہیں، وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ، ایک بنیاد ان سے ان کا وہ تعلق اور وہ نسبت ہوگی جس کا اللہ رب العزت بہت حیا کرتا ہے، اور ایک شرط اور بنیاد ان کی ایمان میں متابعت ہوگی، کہ انہوں نے کفر اختیار نہ کیا بلکہ اپنے بزرگوں کی طرح قائم ایمان ہی کے راستے پر رہے، لیکن عمل میں کمی رہ گئی، صالحیت میں کمی رہ گئی، تو اعمال ان کے اس قابل نہ ہوئے کہ انہیں ان کے درجے کے ساتھ ملایا جا سکا۔ لہذا ہم ان دو چیزوں کا حیا کر کے، انہیں ان کے اعمال کے اجر میں شریک کر کے قیامت کے دن انہیں ان کے ساتھ ملا دیا جائے، اور ان کے اعمال میں بھی کوئی کمی نہ کی جائے۔ یہ وہ آیت کریمہ ہے قرآن مجید کی جو ایک شخص کے عمل کا ثواب اور اس کا اجر دوسرے تک پہنچنے کے اصول پر شاہد عادل۔ اس آیت کریمہ سے قرآن مجید اس اصول کو واضح فرما رہا ہے کہ ایک شخص کے عمل سے اللہ تعالی دوسرے کو فائدہ پہنچاتا۔ اب ہم اسی آیت کریمہ کے حوالے سے بخاری اور مسلم میں وارد ہونے والی ایک حدیث کو دیکھتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آ کر یہ سوال کیا کہ آقا، اگر ایک شخص کو اللہ کے بعض نیک بندوں سے محبت ہے، ان سے قلبی تعلق اور قلبی نسبت ہے، لیکن ان سے کبھی بھی ملنے کا موقع اسے میسر نہ آ سکا، احب الناس ولم یلحق بہم، ان اللہ کے نیک بندوں سے اسے محبت تو تھی لیکن یہ ان سے کبھی مل نہ سکا۔ اب نہ مل سکنے کے دو معنی اسی قرآن مجید کی آیت کے مطابق، ایک یہ کہ ظاہری ملاقات کا موقع اور ان کی صحبت میں بیٹھ کر اقتصاد فیض کا موقع بھی اسے نہ مل سکا، یعنی زمانہ جدا جدا تھا یا مکان رہائش کا اتنا دور تھا کہ وہ کبھی بھی ان کی ظاہری صحبت میں بیٹھ کر فیض یاب نہ ہو سکا، یا ان بزرگوں کو انتقال کی ایک مدت گزر گئی تھی اور یہ محبت کرنے والا عقیدت پیش کئی سو سال کے بعد آیا، اس نے ان نیک لوگوں کے اعمال سنے، ان کے تقویٰ کا تذکرہ سنا، ان کی کرامات کو سنا، ان کے فضائل کو سنا، اور اللہ کے ساتھ ان کے رشتہ عبادت و عبدیت کو سنا، اس سبب سے اس بندے کو ان نیک بندوں سے محبت ہوئی، لیکن چونکہ زمانہ جدا جدا تھا اس لیے ملاقات ممکن نہ تھی۔ ایک تو نہ مل سکنے کا معنی یہ، اور ایک معنی یہ بھی ہے کہ اسے ان نیک بندوں سے محبت تو تھی لیکن اعمال میں ان کے ساتھ نہ مل سکا۔ وہ بہت نیک عمل کرنے والے لوگ تھے، بڑے متقی اور بڑے پرہیزگار تھے، اسے محبت تو تھی ان سے، چاہتا بھی تھا کہ میں ان کی راہ پر ثابت قدمی کے ساتھ چلوں، ان کے طور طریقوں کو زندگی میں اپناؤں، لیکن ان جیسے عمل نہ کر سکا کہ یہ اتنا نیک نہ تھا، اس طرح یہ ان کے ساتھ نہ مل سکا۔ ان دو معنی کے ساتھ اس شخص نے سوال کیا ہے کہ آقا، پھر ایسے شخص کے بارے میں کیا حکم ہے جو نہ صحبتاً ان کے ساتھ مل سکا نہ اعمالاً ان کے ساتھ مل سکا، لیکن محبت ضرور دل میں ان کے ساتھ رکھتا تھا، عقیدت اور قلبی نسبت ضرور ان سے قائم رکھتا تھا، تو حضور ایسے شخص کے بارے میں شریعت کا حکم کیا ہے؟ اس پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا، المرء ما من احب، کہ اس کے ساتھ عملاً یا صحبتاً نہ مل سکنا یہ الگ بات ہے، لیکن اللہ کا حکم ہے جس کو جس سے سچی محبت و عقیدت ہوگی اللہ تعالیٰ اس کو اس نیک بندے کے ساتھ ملا دے، جس انسان کو جس نیک بندے سے محبت ہوگی اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آخرت میں عالم عقبا میں اس کا اجر، اس کا حساب و کتاب، اس کا حشر و نشر ایسے کرے گا کہ اس عقیدت کیش کو اس بزرگ سے ملا دے۔ یہ بخاری و مسلم کی متفق علیہ حدیث۔ اسی طرح صاحب مشکات نے
ایک اور حدیث کی کئی اور کتب حدیث سے تخریج کی جس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ قرآن مجید کی اسی آیت کریمہ کی تفسیر، حضور نے فرمایا لو ان عبدین تحابا فی اللہ واحد فی المشرق واخر فی المغرب لجمع اللہ بینہما یوم القیامہ ویقول ھذا الذی کنت تحبہ فی اللہ. حضور نے فرمایا دو شخص ایسے ہوں گے کہ وہ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں گے اللہ کے لیے، اس لیے محبت کرتے ہوں گے کہ یہ اللہ کا نیک آدمی، اللہ کا برگزیدہ بندہ، ان کی قلبی محبت کسی اور جاہ و منصب، مال و دولت، دنیاوی منفعت یا کسی اور مادی غرض کی بنا پر نہ ہو، صرف اس لیے ہوگی کہ یہ اللہ کا نیک بندہ ہے، یہ مرد ولی ہے، یہ مرد مومن ہے، یہ حضور کا سچا غلام ہے، اس وجہ سے محبت ہوگی. لیکن صورت یہ ہوگی کہ ایک دور کہیں مشرق میں رہتا ہوگا، دوسرے کا گھر یا ٹھکانا دور کہیں مغرب میں ہوگا، وہ کبھی بھی ایک دوسرے سے ملاقات نہ کر سکیں گے. لیکن وہ جو قلبی محبت و عقیدت کا تعلق تھا، حضور نے فرمایا وہ تعلق اتنا بڑا تعلق ہے کہ لجمع اللہ بینہما یوم القیامہ، اسی تعلق کے محبت و عقیدت کے سبب سے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس بندے کا ہاتھ پکڑ کر اس بزرگ کے ساتھ ملا دے اور فرمائیں گے میرے سبب سے، اس سے محبت و عقیدت رکھنے والے، یہ وہ میرا نیک بندہ ہے جس سے تو خالصتاً میری وجہ سے محبت کرتا تھا، آج میں نے تجھے اس کے ساتھ ملا دیا، جہاں یہ جائے گا وہاں تو بھی جائے گا، جو حشر و نشر اس کا ہوگا وہ تیرا بھی. ایک شخص نے عمل کیا تھا، دوسرا شخص وہ عمل نہ کر سکا، یہ بات قابل توجہ. بزرگی، ولایت، تقویٰ، روحانیت میں، صدق و اخلاص میں، ابدیت میں بلند مقام ایک شخص نے پایا، دوسرا شخص اپنے اعمال کی بنا پر وہاں تک نہ پہنچ سکا، اس کے اعمال اپنے اس قابل نہ تھے کہ وہ آخرت میں اس کے درجات کے ساتھ مل سکے. لیکن تھا کیا، اس کو اس کے ساتھ قلبی محبت و عقیدت تھی، اور محبت و عقیدت اللہ کے لیے تھی، دنیاوی غرض اور منفیت کی خاطر نہ تھی. تو وہ لوگ جو کسی بزرگ اور کسی اللہ والے سے دنیاوی منفیت، حرص اور لالچ سے بے نیاز ہو کر اللہ کے لیے، اسے اللہ والا جان کر اس سے عقیدت و محبت رکھتے، تو اللہ رب العزت ان کے اعمال کی برکتوں میں ان کو شامل کر لیتا، ان کی عبادتوں کے فضائل میں اور عظمتوں میں ان کو شامل کر لیتا، اور ان کے اجر میں ان عقیدت رکھنے والوں کو شامل کر لیتا ہے، اور ان کے اعمال کے اجر میں بھی کمی نہیں ہوتی، اور ان کو اٹھا کر ان کے درجات کے ساتھ ملا دیا جاتا. ایک شخص کے عمل کا فائدہ دوسرے کو پہنچ رہا ہے، باہمی محبت اور عقیدت کی بنا پر. اسی طرح صحیح بخاری میں ایک حدیث ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بنی اسرائیل میں سے ایک شخص تھا، یہ حدیث آپ نے کئی بار سنی ہوگی، لیکن میں اس میں سے اسی نقطے کو واضح کرنا چاہتا ہوں سورہ طور کی آیت کریمہ کے حوالے سے، تاکہ یہ تصور اچھی طرح آپ کے ذہن نشین ہو سکے. حضور نے فرمایا اس شخص نے 99 قتل کیے، پھر اسے خیال آیا کہ میں اتنا گنہگار ہوں، کیا میری بخشش کی بھی کوئی صورت ہوگی؟ وہ ایک عالم کے پاس گیا، کسی مصلح کے پاس اس نے جا کر پوچھا کہ میں نے اتنے قتل کیے ہیں کہ اب بھی میری بخشش ممکن؟ اس نے کہا خدا سے ڈر، اتنا ظلم کر کے اب بھی بخشش کا خیال رکھتا ہے. اس نے کہا اگر میری بخشش ممکن ہی نہیں تو پھر میں 100 کا عدد پورا ہی کر دوں. اس نے اس کا بھی صفایا ہے، 100 قتل کرنا. اس کے بعد پھر اسے یہ خیال پریشان کرتا ہے کہ کیا میری بخشش کی صورت ممکن؟ کسی نے کہا کہ اللہ کے بندے تو کیوں گھبراتا ہے، فلاں بستی میں جا، وہاں اللہ کا ایک ولی رہتا، اللہ کا ایک نیک اور صالح بندہ رہتا، اس کے پاس جا، شاید اللہ کی بارگاہ سے تیری بخشش کی کوئی صورت نکل آئے، اس لیے کہ ان نیک بندوں کی گودوں میں اللہ کی رحمت کے خزانے ہوں. وہ اس بستی کی طرف چل دی. حدیث پاک میں آتا ہے کہ ابھی راستے میں تھا کہ اس کی موت واقع ہو، وہ شخص مر گیا، عذاب اور ثواب دونوں فرشتے اس کی روح قبض کرنے کے بعد پہنچ گئے. عذاب والے فرشتوں نے چاہا کہ یہ 100 افراد کا قاتل ہے، ان کو ہم لے، اس کو ہم لے جائیں گے، اور ثواب و مغفرت کے حامل فرشتوں نے کہا
کہ یہ اللہ کے ولی کے دیدار کے لیے جا رہا تھا، اس کو ہم لے جائیں۔ اس پر فرشتوں نے، یہ حدیث پاک ہے، کوئی قصہ کہانی کسی کتاب کا نہیں کر رہا، شاید آپ سن کر یہ سمجھتے ہو کہ یہ کوئی کتابی واقعہ ہے، نہیں، یہ حدیث پاک ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ماجرا پیش ہوا، باری تعالیٰ نے فرمایا، فرشتوں تم الجھتے کیوں ہو؟ تم جہاں یہ مرا ہے وہاں سے فاصلے ناپ لو، اگر اس کے گھر کا فاصلہ قریب ہو اور میرے بندے کا فاصلہ زیادہ ہو تو پھر عذاب کے فرشتوں تم لے جانا، ابھی یہ گناہ کی طرف زیادہ قریب، اور اگر اس کا فاصلہ میرے نیک بندے کے گھر کی طرف قریب ہو تو ثواب کے فرشتوں تم لے جانا۔ باری تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا، اور ادھر حکم آیا کہ زمین تو سکڑ جا تاکہ فاصلہ میرے ولی والا کا تھوڑا رہ جائے۔ زمین تو سکڑ جا، اس لیے کہ گھر سے تو یہ میرے بندے سے ملاقات کی امید پر چل پڑا ہے، اور میری رحمت و بخشش اور میری مغفرت کی امید لے کر میرے بندے کے پاس چل چکا ہے، جب اس نے اس خیال سے قدم اٹھا دیا تو ہم نے بھی ارادہ بدل ڈالا، زمین تو سکڑ جا تاکہ فرشتے آئے تو فاصلہ تیرا کر، اس لیے کہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کے انجام کا، اجر کا اور اس کی جزا و سزا کا انحصار نیتوں پر ہوتا ہے۔ جس شخص نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی نیت کر لی، وہ گھر سے نکل پڑا، پھر اس پر موت واقع ہو گئی، اس کی موت واقع ہو گئی، تو قرآن پاک نے فرمایا فقد واقع اجرہ علی اللہ، وہ شخص ہجرت پوری نہ کر سکا لیکن چونکہ ہجرت کے ارادے سے گھر سے نکل پڑا تھا تو اس ہجرت کا اجر عطا کرنا اللہ کے ذمے لازم ہے۔ عمل پایۂ تکمیل تک نہیں پہنچا، عمل مکمل نہیں ہوا، لیکن چونکہ اس نیت سے نکل پڑا ہے اللہ نے عمل کے پورا اجر اس کو عطا کیا۔ اسی طرح حدیث پاک صحیح بخاری میں، من کانت ہجرت ہو الی اللہ و رسول ہی وکانت ہجرت ہو الی اللہ و رسول، جس شخص کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف تھی، جو گھر سے اس نیت سے نکلا کہ میں اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کر رہا ہوں، حضور نے فرمایا اسے اللہ اور اس کے رسول ہی کی طرف ہجرت کرنے کا ثواب ملے گا، جو دنیا کے لیے ہجرت کی نیت لے کے نکلے گا اسے دنیا مل کے، جو شخص جس نیت سے کام کرتا ہے خدا کی ذات عمل کی تکمیل کے بغیر بھی اس کا پورا اجر عطا کر دیتی۔ ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے جسے جتنا چاہتا ہے عطا۔ تو ان احادیث سے میں یہ عرض کر رہا تھا قرآن مجید کی سورہ طور کی آیت کریمہ کے حوالے سے کہ یہ اللہ کا دستور ہے کہ کسی ایک شخص کے عمل کے ثواب میں، اس کے اجر میں، اس کی برکت میں اور اس کی فضیلتوں میں کسی دوسرے شخص کو خدا کی ذات شامل فرما دے، اور یہ طریقہ اللہ کو پسند ہے، یہ تو تھا اس کا عمل۔ تو جس کام کو اللہ پسند کرتا ہے اور اللہ خود کرتا ہے، وہ کام اگر بندہ کرے گا تو اللہ کو پسند کیوں نہ ہوگا؟ یعنی ایک نیکی کے عمل کے اجر میں دوسرے کو شریک کرنا، کسی شخص کی نیکی کے عمل کی برکت میں دوسرے کو شریک کرنا، یہ وہ عمل ہے جو اللہ کی سنت ہے اور جو اللہ کو پسند ہے۔ تو جو عمل اللہ کو پسند ہے، اگر کوئی اور شخص یہ عمل کرے گا کہ خود نیکی کر کے اس کے ثواب میں دوسرے کو شریک کرنا چاہے، خود عمل صالح کر کے اس کے اجر میں دوسرے کو شریک کرنا چاہے، تو اگر بندہ اس اللہ کی سنت پر عمل کرے گا تو اللہ تعالیٰ کو یہ عمل کیوں نہ پسند ہوگا؟ آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے قرآن مجید کی سورہ نساء میں ایک حکم آیا ہے، اذا حضر القسمت اولو القربا والیتامى والمساکین فارزقوہم منہ وقولوا لہم قولا معروفا، کہ جب کوئی شخص مر جائے اور اس کا مال وراثت تقسیم ہونے کا وقت آئے، اور مرنے والے کے مال وراثت کی تقسیم کے موقع پر اس کے رشتہ دار بھی اکٹھے ہوں اور کچھ یتیم اور مسکین بھی آ جائیں، تو پھر کیا کرو؟ فَرْزُقُوْهُمْ مِنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، اس کے مال میں سے صرف تم اپنے حصے وراثت کے نہ لے جاؤ بلکہ ان یتیموں مسکینوں کو بھی اس میں سے دو، کھلاؤ اور ان کے ساتھ نیکی اور بھلائی کی بات۔ کبھی آپ نے غور کیا کہ یہ حکم کیوں ہے؟ اس لیے کہ مال وراثت کسی غریب کا حق نہیں ہوتا، مال وراثت میں کسی کی عمارت اور غربت یہ سر انداز نہیں، کوئی اولاد امیر ہو یا غریب وراثت کا حق برابر ملتا ہے،
شریعت کے مقرر کردہ حصوں کے مطابق۔ اولاد میں سے کسی نے اپنے ماں باپ کی خدمت کی ہو یا نہ کی ہو، کوئی فرما بردار تھا یا نہ فرما، کس نے مرتے وقت تک اپنے ماں باپ کو پوچھا تک بھی نہیں، لیکن پھر بھی وراثت کا حصہ وہ شریعت کے مطابق برابر تھا، کیونکہ وراثت نہ خدمت کا معاوضہ ہوتا ہے، نہ غربت کے سبب سے ہوتا ہے، نہ کسی اور سبب سے۔ وراثت وہ حصہ ہے مال کا جسے شریعت نے محض نسلی رشتے کی بنا پر متعین فرمایا۔ یہ وجہ ہے کہ کوئی شخص اپنی اولاد میں سے کسی کو بھی شریعت کے مطابق اپنی جائیداد میں سے آپ نہیں کر سکتا۔ یہ جو آک نامے لکھے جاتے ہیں ان کا شریعت میں کوئی وجود نہیں۔ کسی کو اپنی زندگی میں اپنی اولاد میں سے کسی کو کسی بنا پر وراثت میں سے آگ کرنے کا حق نہیں، اس لیے کہ جب وہ آگ کر رہا ہے اس وقت تو ابھی وراثت پیدا ہی نہیں، وراثت تو پیدا ہی اس کے مرنے پر ہوتی، تو جو حق ابھی پیدا نہیں ہوا وہ اس حق سے کسی کو محروم کس طرح کر سکتا؟ وہ مرے گا تو حق کے وراثت پیدا ہوگا، اور حق کے وراثت جب پیدا ہو چکا اب مرنے کے بعد اگر شریعت نے اسے اختیار دیا ہو تو چاہے آپ کرے، لیکن اپنی زندگی میں تو وہ مال اس کا مملوکہ مال ہے، مال وراثت نہیں ہے۔ اور پھر جو حق اللہ نے دیا ہے ہر اعتبار اور ہر نسبت سے بالا تر ہو کر، اس حق سے کون کسی کو محروم کر سکتا؟ تو مال وراثت خالصتاً نسل کی بنا پر، رشتہ داری کی بنا پر ایک حق ہوتا، اس میں کسی غریب امیر یتیم اور مسکین کا اس حوالے سے دخل نہیں ہوتا۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ قرآن مجید نے مال وراثت کی تقسیم میں بھی یتیموں اور مسکینوں کو دینے کا فرمایا۔ کاش ہم نے قرآن کے حکم پر تھوڑا سوچا ہوتا کہ کیوں کہ وراثت کا حق تو اولو القربا کا تھا، رشتہ داروں کا تھا، لیکن یتیموں مسکینوں کو دینے کا حکم کیوں دیا؟ فلسفہ اور حکمت اس قرآنی آیت کی یہ ہے کہ وراثت کا مال بانٹنے والوں، زندگی بھر کمایا تو اس نے جو یہاں سے چل بسا، یہ اس کے خون پسینے کی کمائی تھا، یہ اس کی محنت تھی، اس کی کاوش تھی جس سے آج تم فائدہ اٹھا رہے ہو۔ اور مال کے حصے لے کر تم اگر اپنے گھروں کو چلے گئے تو وراثت کے مال نے تمہیں تو فائدہ پہنچایا، لیکن جو کمائی چھوڑ کے مر گیا ہے اس سے اس کو کیا فائدہ پہنچا؟ اب یہ قرآنی آیت کی حکمت عرض کر رہا ہوں کہ بیوی اپنا حصہ لے گئی، بیٹی اپنا حصہ لے گئی، بیٹے اپنا حصہ لے گئے، ہر کوئی اپنا حصہ وراثت لے کے اپنے گھر کو گیا، مال ختم ہو گیا، لیکن جس کی پوری عمر محنت کرنے میں گزری اور جس نے یہ مال تمہارے لیے چھوڑا، اس مال وراثت کو بانٹ لینے سے اس مرنے والے کو قبر میں کیا فائدہ پہنچا؟ اس مال نے اسے کیا فائدہ پہنچا؟ تو تمہاری وراثت سے اس کو تو کوئی فائدہ نہیں پہنچا۔ تو آؤ، جس کی محنت ہے جہاں تم فائدہ اٹھا رہے ہو وہاں اس کو بھی فائدہ پہنچاؤ، اور اس کے فائدے کی صورت یہ نہیں کہ تم وراثت ساری کھا لو، اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس کے مال میں سے یتیموں پر صدقہ کرو، وہ جو یتیموں کے پاس جائے گا اس کا ثواب مرنے والے کو پہنچے گا، اس لیے اس کا مال تمہارے لیے بھی فائدہ مند ہوا اور اس کے لیے بھی نفع مند ہوا۔ قرآن مجید نے صدقہ و خیرات اس کے مال وراثت میں سے اس کو مرنے والے کے لیے فائدہ مند ٹھہرا، اور اس آیت کریمہ کے ذریعے یہ پچھلوں کا عمل ہے اس کے مال میں سے جس سے اگلے کو فائدہ پہنچ رہا ہے، اور سورہ طور میں یہ تھا کہ اگلے کا عمل تھا جو چل بسا اس سے پچھلوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے۔ تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اولاد اور معتقدین کے عمل ایصال ثواب کی بنا پر اگلوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اگلے جو کر جاتے ہیں اس کی کمائی پچھلے کھاتے ہیں، ثواب اور اجر۔ قرآن مجید میں ہے جب حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سفر پر نکلے تو آپ نے یہ سنا ہوگا کہ ایک دیوار گر رہی تھی یتیموں کی، تو بغیر معاوضے کے آپ نے اس کو تعمیر کر دیا، جس پر موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ نے بغیر معاوضے کے کیوں تعمیر کیا؟ اس کا جواب قرآن دیتا ہے، حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ تو یتیم بچوں کی دیوار تھی، اگر یہ گر جاتی تو اس کے نیچے ان کا خزانہ دفن، وہ خزانہ ننگا ہو جاتا اور ڈاکو لوگ لے جاتے، ہم نے اس لیے تعمیر کر دیا کہ ان کے جوان ہونے تک دیوار قائم رہے۔ لیکن اس کے بعد قرآن سبب بیان کرتا ہے کہ آخر یتیموں کا خزانہ تو تھا، لیکن اس پر حضرت خضر علیہ السلام نے اتنی شفقت کیوں کی؟ اس شفقت کا سبب کیا تھا؟ محض یتیمی نہ تھا،
بلکہ فرمایا کانا ابوہما صالحا، ہم کو انہیں جانتے بھی نہ تھے، ان کا ایک جد امجد ولی ہو کتلا ہے، ہمیں اس کا حیا تھا. مفسرین نے، بعضوں نے کہا کہ خود ان کے والد یا دادا، اور بعض مفسرین نے کہا کہ ان کی جد میں سے چھٹے بزرگ اللہ کے کامل ولی تھے، وہ جو اوپر گزر گئے یہ ان کے اعمال کی برکت ہے کہ ہم بھی حیا کر رہے ہیں. ایک کا عمل دوسرے کو فائدہ پہنچاتا، کبھی اگلے کا عمل پچھلے کو پہنچاتا، کبھی پچھلے کا عمل اگلے کو فائدہ پہنچاتا. اب ہم دیکھتے قرآن مجید میں سے کہ قرآن مجید اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم جا بجا ایک شخص کو دوسرے کے حق میں دعا کرنے کی ترکیب کرتے. دعا یہ خود عبادت ہے. دعا کیا ہے؟ خود عبادت ہے. ایک شخص دور تھا، آپ نے یہاں بیٹھ کے اس کے لیے دعا کی کہ باری تعالیٰ تو اس بیمار کو صحت عطا دے، تو اس گنہگار کو بخش دے، اس پریشان حال کو سکھ دے. یہ دعا آپ نے کی، یہ عبادت آپ نے کی، یہ عمل خالصتاً آپ کا تھا، اس میں اس کا کوئی دخل نہیں. اس کو تو پتہ ہی نہیں کہ کوئی میرے لیے دعا کر رہا ہے یا نہیں. تو ایمان سے کہیے کہ آپ کی دعا سے خدا اس کو فائدہ پہنچائے گا یا نہیں. اگر پہنچے گا تو عمل آپ کا تھا، عبادت آپ کی تھی، رونا آپ کا تھا، لیکن نفع اس شخص نے. جس کو یہ بھی معلوم نہیں کہ کوئی میرے لیے دعا کر رہا ہے، ایک شخص کے عمل سے دوسرا فائدہ اٹھاتا، حالانکہ اس نے کہا بھی نہیں کہ میرے لیے دعا کر، اور اس کو پتہ بھی نہیں کہ کسی نے میرے لیے دعا کی. اس نے اپنی محبت کا اظہار کر کے دعا کی، اس کو اس کی دعا سے فائدہ. اور قرآن مجید کا حکم ہے، اور تلقین کی گئی غالباً سورہ ابراہیم کی دعا ہے جسے آپ ہر نماز کے اختتام پر پڑھتے ہیں، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. باری تعالیٰ مجھے بخش دے اور میرے والدین کو بخش دے. اگر آپ کی دعا سے اور آپ کی عبادت سے اور آپ کے کلمہ خیر سے آپ کے مرے ہوئے والدین کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ سکتا، تو نماز میں آپ کو ایک لگ بات کہنے کی تلقین کیوں کی گئی؟ اور پھر کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ چلو اولاد نے والدین کے حق میں دعا کی تو یہ تو ان کا ایک تعلق تھا، ایک نسبت تھی، اولاد والدین کی کمائی، ان کی دعا سے تو والدین کو فائدہ پہنچا. لیکن قرآن بات یہاں تو ختم نہیں کرتا، پھر فرمایا والے والدیا بن المؤمنین یوم یقوم الحساب، اور باری تعالیٰ قیامت تک ہر اہل ایمان کو بخش. اب کوئی نہ آپ کے والدین بھی نہ رہے، آپ کی اولاد بھی نہ رہی، آپ کی عیدہ بھی نہ رہے، قیامت تک جتنے حضور کی امت کے لوگ آئے آپ نے دعا کی کہ باری تعالیٰ سب کو بخش. اگر ایک شخص کی دعا سے ہر واقف و ناواقف، ہر گزرے ہوئے اور آگے آنے والے، قیامت تک ہر مومن کو بخش، وہ جو پیدا بھی نہیں ہوئے، وہ جن کی روحیں ابھی عالم ارواح میں، وہ جو شکم مادر میں نہیں آئے، وہ جو عالم ناسوت میں ابھی منتقل نہیں ہوئے، ان کی بخشش کے لیے بھی آپ دعا کر رہے ہیں، اور وہ جو صدیوں پہلے بیت گئے ان کی بخشش کے لیے بھی آپ دعا کر رہے ہیں. اگر آپ کی دعا سے، آپ کی عبادت سے، آپ کے کلمہ خیر سے حضور کی امت کے ہر ہر فرد کو فائدہ نہیں پہنچ سکتا، تو اللہ نے نماز میں معاذ اللہ ایسی لغ بات کی تلقین کیوں کی؟ حضرات، آپ کی دعا سے ہر کسی کو فائدہ پہنچاتی ہے، تبھی تو اس نے کہا ہے کہ بندے جب نماز پڑھ لے اور مجھے راضی کر لے اور میری رحمت کا دریا جوش پر آ جائے تو آخر میں دعا مانگ، اور دعا میں صرف اپنے لیے مغفرت نہ مانگ کے یہ خود غرضی ہوگی، یہ مفاد پرستی ہوگی کہ میرے خزانے مغفرت میں کوئی کمی نہیں، اپنے لیے مانگے گا تو تجھے بھی دوں گا، اپنے والدین کے لیے بھی مانگ ان کو بھی دوں گا. وما علتناہم من عملہم من شے، بخشش تیری بھی ہوگی، بخشش تیرے والدین کی بھی ہوگی، اور قیامت تک ہر مومن کے لیے بھی ہوگی، لیکن تیری بخشش میں کوئی کمی نہ ہوگی. اللہ نے جو تجھے برکت عطا کرنی ہے اس میں کوئی کمی نہ ہوگی. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے، حضور نے فرمایا جب کوئی شخص اپنے کسی دوست کے لیے دعا مانگتا ہے کہ باری تعالیٰ میرے فلاں دوست اور محبوب کے ساتھ یہ احسان فرما، اپنے لیے نہیں دوسرے کے لیے دعا مانگتا، تو کوئی فرشتہ یا سیدنا جبرائیل امین علیہ السلام ادھر سامنے کھڑے ہو کر اس کی زبان سے دعا نکلتی ہے دوست کے لیے، اور جبرائیل دعا کرتا ہے باری تعالیٰ اس نے دوست کے لیے دعا کی ہے، اسے بھی عطا کر اور اسی کی مثل تو اس کو بھی عطا کر.
لیے کہ دینے والے کے خزانے میں کوئی کمی نہیں. اگر بخیل ہو دینے والا تو وہ جب 100 روپے بانٹے گا, ایک کو دے گا تو اسی کو 100 جائے گا, اور وہ 102 کو دے گا تو 50-50 میں تقسیم ہوگا, 4 کو دے گا تو 25-25 میں بٹ جائے گا. جتنے زیادہ شریک ہوں گے مال کم ہوتا چلا جائے, لیکن یہ تو اس کی مجبوری ہے جس کی عطا محدود ہو. اور اگر صاحب عطا غیر محدود عطا کرنے والا ہو تو وہ ایک مانگے تو اس کو بھی اتنا عطا کرے, اور وہ 100 کو مانگنے کے لیے مانگے تو ہر ایک کے لیے اتنا عطا. حدیث پاک میں ہے کہ حضور حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے گزرے, حضرت علی دعا فرما رہے, اللہ کی بارگاہ میں عرض کر رہے تھے, اللہم ارحمنی, میرے مولا مجھ پر رحم کر, میرے اللہ مجھ پر رحم کر. حضور نے یہ دعائیہ کلمات سنے, حضرت علی کے کندھوں پر تھپکی دی اور فرمایا, علی اس وسیع رحمت والے کی رحمت کو اتنا تنگ کیوں کرتا ہے, صرف اپنے لیے کیوں مانگتا ہے, ہر کسی کے لیے مانگ, اور اپنے لیے مانگنا اور ہر کسی کے لیے مانگنا اس میں اتنا فرق ہے جتنا زمین اور آسمان. تو ان تمام احادیث سے یہ نقطہ واضح ہو گیا کہ جو شخص جو خیر اپنے لیے کرتا ہے وہ جس کو چاہے اس میں شریک کر لے, خدا کی بات اس خیر میں ہر کسی کو, اس خیر کی برکت کا حصہ ہر کسی کو ملتا ہے, اس کا فائدہ ہر کسی کو پہنچتا ہے, اس کا نفع ہر کسی کو پہنچتا ہے. اور لطف یہ ہے کہ اس خیر میں بھی کمی نہیں ہوتی اور اس کی خیر میں بھی کمی نہیں ہوتی. اور کمی کیوں ہو؟ اس لیے کہ یہ عمل اللہ کو پسند ہے, یہ عمل اللہ کو پسند ہے, اور جو عمل پسند ہے اس پر تو وہ رحمت دیش از دیش کرتا ہو. ارے اس اللہ کا حکم تو یہ ہے کہ آپ جب مال کماتے, دنیا کماتے, پیسہ اور دولت کماتے, تو اس میں بھی فرمایا, وفی اموالہم حق للسائل والمحروم, کمائی تم نے کی ہے, دولت تم نے کمائی, پیسہ تمہارا ہے, لیکن تمہارے پیسے میں بھی محتاجوں اور ضرورت مندوں کا حق ہے. وہ جس نے دنیا کے مال و دولت میں دوسروں کا حق رکھا ہے اور انہیں دینے اور ان کو شریک کرنے کا حکم دیتا ہے, وہ آخرت کے مال میں دوسروں کا حق کیوں نہ رکھتا ہے؟ جب دنیا کے مال میں وہ چاہتا ہے کہ اوروں کو شریک کر, حالانکہ وہ مال ختم ہونے والا ہے اور آخرت کا مال یعنی اجر کبھی ختم نہیں ہونے والا. والآخرت خیر وابقى, آخرت بہتر مال ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والا مال. تو جب ختم ہونے والے مال کو دوسروں کو دینے کا حکم ہے تو وہ جو ہمیشہ باقی رہنے والا مال ہے اس میں اوروں کو شریک کرنے کا حکم کیوں نہ؟ اور پھر فرمایا, یمحق اللہ الربا ویرب الصدقات, اس دنیا کے مال کو اگر سود کے ذریعے بڑھانا چاہو گے, اپنی غرض اور منفیت کو سامنے رکھو گے, تو میں اس کو اور کم کر دوں گا, اور اگر میرے بندوں پر خرچ کرنا چاہو گے, انہیں بھی شریک کرنا چاہو گے, تو اپنے لطف و کرم سے انہیں اور بڑھا دوں. یعنی دنیا کا حساب اور ہے, اللہ کی رحمت کا حساب اور ہے. ہم اپنے تعیشات پر خرچ کریں تو مال کم ہوتا ہے, اور اللہ کے حکم پر اوروں پر خرچ کریں تو مال میں اضافہ ہوتا ہے. تو وہ ذات جو اوروں کو شریک کرنے پر اس دنیا کے مال میں اضافہ کر دیتی ہے, وہ تمہارے عمل کے اجر و ثواب میں اوروں کو شریک کرنے پر اس میں اضافہ کیوں نہ کرتی ہے؟ وہ اضافہ کرتی ہے آپ کے عمل کے اجر میں, عمل کے ثواب میں. جتنا کو شریک کرتے چلے جائیں اتنا ثواب اور اجر کا دائرہ بڑھتا چلا جائے اور اس کا پھر فائدہ پہنچتا. یہ وجہ ہے کہ ہر مرنے والے کو نماز جنازہ فائدہ پہنچا. مرنے والا تو مر چکا اور نماز جنازہ تو آپ پڑھ رہے, اس میں مرنے والا تو شریک نہیں ہو رہا. وہ تو نہ ثنا میں شریک ہوا, نہ درود میں شریک ہوا, نہ دعائے مغفرت میں شریک ہوا, نہ تکبیرات میں شریک ہوا, وہ تو مر چکا اور عمل کا حساب اور نظام اس کا منقطع ہو چکا. اب آپ نے دعا پڑھی, نماز جنازہ پڑھی, تو اگر آپ کا عمل, آپ کی دعا اور آپ کی عبادت اس مرنے والے کی بخشش کا سبب نہ ہو, اس کی بلندی درجات کا سبب نہ ہو, اور اس کے لیے فائدے اور نفع کا سبب نہ ہو, تو پھر نماز جنازہ کا عمل بھی بے سود اور نقد ہو. لیکن آپ دعائے جنازہ کرتے ہیں, آپ پڑھتے ہیں نماز جنازہ اور فائدہ اس کو مرنے والے کو, اس کو فائدہ پہنچتا ہے. لیکن اسی طرح کہ ما علقناہم من عملہم من شے,
اس کو تو فائدہ پہنچتا ہی ہے، لیکن آپ کے فائدے میں بھی کوئی کمی نہیں ہوگی۔ جو آپ نے کیا آپ کو فائدہ پہنچ گیا، لیکن اسی قدر فائدہ دوسرے کو، کہ ہر عمل کا بدل نصیب ہوتا۔ حضور سے پوچھا گیا، آقا کوئی شخص اگر اللہ کی رضا کے لیے کسی شخص کے جنازے کے ساتھ جاتا ہے قبرستان کا، اس کے پسماندگان کو دکھانے کے لیے نہیں، جیسے ہم کرتے کہ بڑا مر گیا، اس کے پچھلے بڑے تھے، آپ کے لیے نفع نقصان کا باعث بن سکتے ہیں، تو آپ جوک در جوک بڑی عقیدت کے ساتھ جنازوں میں جاتے ہیں، وقت بھی نکالتے ہیں، پیدل بھی چلتے ہیں، لیکن اگر اپنے من میں غور کر کے دیکھیں، اپنے نفس کا محاسبہ کر کے دیکھیں، تو آپ نہ اللہ کے لیے جا رہے ہوتے ہیں نہ مرنے والے کے لیے، آپ تو پچھلوں کو دکھانے کے لیے جا رہے ہیں۔ مزہ تب ہے کہ مرنے والا غریب ہو، اس کے پچھلے بھی غریب اور آپ سے کم تر ہو، پھر آپ اللہ کی رضا کے لیے جائیں، تو یہ عمل اخلاص۔ عرض کی آقا، جو اللہ کی رضا کے لیے کسی کے جنازے کے ساتھ جاتا، اس کو کیا اجر ملے گا؟ حضور نے فرمایا، جو اللہ کے لیے کسی کے جنازے کے ساتھ جاتا، اس کو اجر یہ ملے گا کہ جب وہ مرے گا تو اس کے جنازے کے ساتھ خدا آسمانوں کے فرشتوں کو لے گا۔ حکم ہوگا، فرشتوں یہ میری خاطر اوروں کے جنازوں میں جانے والا تھا، آج تم چلو زمین پر اس کے جنازے کے ساتھ۔ تو مرض یہ کر رہا تھا کہ ایک شخص کا فائدہ عمل کا اسے بھی پہنچتا ہے اور دوسرے مرنے والے کو بھی۔ یہ وجہ ہے کہ حدیث پاک میں آتا ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، حضور نے فرمایا کہ جب اللہ کا نیک بندہ مرد ولی انتقال کرتا، تو آپ کو معلوم ہے کہ ہر شخص کے کندھوں پر کرامن کاتبین فرشتے ہوتے ہیں، جو اس کی پوری زندگی کا حساب و کتاب اور اعمال صالحہ اور سیاح لکھتے رہتے ہیں۔ بڑی پرلطف حدیث، جب اللہ کا ولی انتقال کر جاتا ہے، نیک بندہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، تو ان فرشتوں کا کام ختم ہو جاتا ہے۔ اب وہ دیکھتے ہیں کہ اب ہم کہاں جائیں، ادھر دیکھیں تو اس کے کندھوں پر بھی دو فرشتے پہلے سے متعین، تو ہر کسی کے ساتھ ڈیوٹی پر دو فرشتے موجود ہیں، کوئی ویکنسی نہیں ہوتی، کوئی جگہ نہیں ہوتی۔ وہ اللہ کے پاس جا کے عرض کرتے ہیں، باری تعالیٰ، اب دنیا میں ہمارے لیے تو کوئی کام نہیں رہا کہ جس کے کندھے پر ہم متعین تھے وہ چل بس، اب ہمیں آسمانوں پر رہ کر اپنی عبادت کی توفیق دے، آسمانوں پر رہ کر اپنی یاد کی اجازت دے۔ باری تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے فرشتوں، جہاں تو عبادت کرنے والے فرشتے ہیں ہی، اگر دنیا میں تمہارا کوئی کام نہیں رہا، تو جاؤ میرے اس بلی کی قبر پر چلے جاؤ، اور قیامت تک میری عبادت کرو، ذکر کرو، تسبیح کرو، عبادت تم کرتے رہو، اور نام اس کے ملتے چلے جاؤ۔ تم عبادت کرتے رہنا اور اس کے نام اعمال میں لکھتے رہنا، کام لکھنے کا کیے جاؤ۔ فرق یہ ہے کہ پہلے اس کے عمل لکھتے تھے، اب اپنے عمل اس کے نام پر لکھتے تھے۔ تو یہ عمل کس نے کیا؟ فرشتوں نے کیا، ذکر فرشتوں نے کیا، عبادت فرشتوں نے کی۔ اب فرشتے تو اولاد بھی نہیں اس مرنے والے کی، اور مرنے والے کے والدین بھی نہیں، اب کمائی کا فلسفہ بھی ختم ہو گیا۔ اولاد کا عمل تو والدین کو اس لیے فائدہ پہنچاتا ہے کہ وہ والدین کی کمائی ہوتے ہیں، لیکن ان فرشتوں کا تو کوئی تعلق نسبی حسبی کسی قسم کا اس مرنے والے سے نہ تھا، لیکن چونکہ وہ مرد نیک تھا، فرمایا جاؤ اب قیامت تک تم عبادت کرو اور اس کے نام اعمال میں شامل کرو۔ ایک عمل دوسرے کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ حدیث پاک میں، صحیح بخاری میں آتا اور مسلم شریف میں بھی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک جنگل میں جا رہے ہیں، راستے میں حضور کی نظر دو قبروں پر پڑی، حضور رک گئے، اور حضور کی پیغمبرانہ نظر سے تو چونکہ کچھ بھی مخفی نہ تھا، رک کر فرمانے لگے، ہم تو جو آشکار ہوتا ہے اس کو سمجھنے اور دیکھنے میں بھی خطا کھا جاتے ہیں، اور اس نبی کی نظر کا یہ عالم کہ جو زیر زمین ہے اس کو بھی آشکار دیکھتا۔ رک کر فرمانے لگے کہ ان دو قبر والوں پر عذاب ہو رہا، حضور پھر کیا ارادہ؟ فرمایا جاؤ سبز پتے لاؤ، کھجور کا ایک سبز پتا، یہ حدیث کے مطابق کوئی سبز پتا لایا گیا۔ حضور نے اس کے دو حصے کیے، ایک کو ایک قبر پر گاڑ دیا، دوسرے کو ایک قبر پر گاڑ دیا، اور فرمایا کہ اب صحابہ نے پوچھا، آقا اس کا کیا فائدہ ہوگا اس عمل کا، ان پتوں کا؟ فرمایا جب تک یہ تر رہیں گے یہ اللہ کی تسبیح کرتے رہیں گے، اور تسبیح پتے کریں گے، اور عذاب کی تخلیف قبر والوں کی۔ یہ بنیاد ہے کہ قبروں پر جب آپ
سبز ہرے بھرے پتے اور گیلے پتے اور پھول ڈالتے ہیں تو اس کی حکمت یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ کی تسبیح کرتے اور ان کی تسبیح سے اللہ کی رحمتیں اور مغفرتیں نازل ہوتی اور قبر والے کو فائدہ پہنچتا ہے اور تسکین پہنچتا ہے. تو حضور کا عمل تھا پتوں کو قبر پر نصب کرنے کا عمل اور پتوں کی تسبیح تھی اور تخفیف عذاب کا فائدہ قبر والوں کو. اور عذاب کیا تھا؟ ایک شخص چغل خوری کرتا تھا اور ایک پیشاب کرنے کے بعد طہارت کا خیال نہ رکھتا تھا. اس لیے قبر میں ان کو عذاب ہو رہا. ہم میں سے کتنے کہ ہم پیشاب کرتے ہیں اور طہارت کا خیال نہیں کرتے, نماز کا وقت آتا ہے تو کہتے ہیں میرے کپڑے صاف نہیں, اس لیے نماز نہیں پڑھتا. ظالمو, یہ کپڑوں کا صاف نہ ہونا اور طہارت کا خیال نہ رکھنا کوئی معمولی بات نہیں جسے بیان کر کے آپ سب سے گزر جاتے ہیں. یہ عذاب قبر کا باعث ہے. اور دوسروں کی پشت پیچھے اس کی چغلی کرنا عذاب قبر کا باعث ہے. حضرین محترم, آج قرآن اور حدیث نبوی کے حوالے سے یہی کچھ بیان ہو سکا. آئندہ جمعۃ المبارک پر انشاءاللہ اس موضوع کو آگے چلائیں.